بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں ماسٹر ٹی وی میں ہوں ماسٹر طارق آج میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کچھ عرصہ پہلے کچھ دن پہلے بلوچستان میں احسان اللہ اور بانو اس کی ویڈیو جو وائرل ہوئی وائرل ویڈیو پوری دنیا میں دیکھی گئی اور اس پر مذمت کیا گیا ان کے قتل پر ان کو مذمت کیا گیا میں بھی اس چیز کی مذمت کرتا ہوں لیکن وہ کہانی کی ایک پہلو تھی دوسری پہلو کچھ اس طرح ہے بانو اور احسان اللہ دو الگ الگ قبیلوں سے تعلق رکھنے والے افراد تھے بانو جو تھی وہ چھتک زئی قبیلے سے تعلق رکھتی تھی اور احسان اللہ وہ سملانی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا بانو کوئی کنواری لڑکی نہیں تھی بلکہ ایک شادی شدہ جس کے چار بچے تھے چالیس سال کی عمر کی تھی وہ احسان اللہ بھی سیم ٹو سیم تھا سمیلانی قبیلہ وہاں پر مالدار قبیلہ تھا جبکہ زائی مزدور قبیلہ تھا سمیلانی قبیلے کا کاروبار کوئل مینز کا تھا اور یہ مزدور تھے وہاں پہ ستک زائی اچھا قصہ مختصر ان دونوں کے درمیان جسے عام لفظوں میں محبت کہا جاتا ہے یہ محبت تو نہیں ہے لیکن چلک مان لیتے ہیں یہ محبت ہے تب اس نے بانو نے احسان اللہ کے ساتھ دن دہاڑے باخوشی اپنے یعنی کہ کے قبیلے کے سے تعلق رکھنے والے افراد فرد احسان اللہ کے ساتھ بھاگ گئے بھاگ جانے کے بعد وہ تقریباً پچیس دن احسان اللہ کے ساتھ رہی پھر احسان اللہ اسے تھک گیا اور اسے دھکے کے دے کر گھر سے نکال دیا بانو اب کہاں جاتی بانو صاف زہر ہے پھر اسی اپنے گھر آنا تھا اپنے گھر آئی اور اس کا جو سابق شوہر تھا نور محمد وہ اس کا سگا کزن تھا یعنی کہ بانو کی ماں اور نور محمد کی ماں دو سگی بہنیں تھیں اس نے باخوشی بچوں کی خاطر دوبارہ بانو کو قبول کر لیا دن گزرتے گئے قصہ مختصر وہ جو احسان اللہ تھا وہ جب ان کے قبیلے سے گزرتا وہاں سے افراد کیونکہ یہ ایک بہت چھوٹا سا علاقہ ہے جہاں پر تقریباً پچیس سے تیس یا تیس سے چالیس گھرانے ہیں جو, جو اتنا چھوٹا قصبہ ہو تو وہاں کے لوگ ایک دوسرے کو باخوبی جانتے ہیں ان کے قبیلے ان کے ماں باپ سب کو جانتے ہیں اچھا پھر تو اس نے کیا کیا اسان اللہ نے اس کے بھائی جلال خان کو دھمکیاں دیتا ٹک ٹاک بناتا موچوں کو تو دیتا کہ میں تمہاری عزت کے ساتھ کھیل گیا تم نے کیا کیا پھر اس نے کیا کیا جلال خان اور پھر جب احسان اللہ بستی میں آتا تو مانو کہ بھائی جلال خان کو دھمکیاں دیتا موچھوں کو تول دیتا ٹک ٹاک مناتا ٹک ٹاک بھی جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ لوکل لوگوں کے درمیان مشہور ہے ٹک ٹاک اور لوکل ایک دوسرے کو ٹک ٹاک کے طور پر بھی جانتے ہیں کہ تم لوگوں نے کیا کھیل لیا میں نے تمہارے غیرت کے ساتھ عزت کے ساتھ کھیل گیا تم لوگ کچھ نہیں کر سکتے میرے پاس طاقت ہے پیسہ ہے کسی مختصر پھر بانو کی والدہ نے یہ باتیں سمیلانی اور اپنے قبیلے کے جرگے کے الڈرز بڑوں کو بتائی اور بڑوں نے فیصلہ کیا کہ احسان اللہ کو بستی سے در پتر کیا جائے اسے یعنی کہ بستی چھوڑنے پر مجبور کیا جائے تڑی پار کر دیا جائے لیکن تڑی پار کرنے کے باوجود بھی وہ وقفے وقفے سے بستی میں آتا رہا پھر وہی باتیں وہی چیزیں یعنی غیرت سے ان کو دینے کی کوشش کرتا کہ میں نے تم لوگوں کے ساتھ کیا کیا اور تم نے مجھے کچھ نہیں کہا قصہ مختصر پھر انہوں نے جرگا دوبارہ بلایا اور دوبارہ جرگے میں یہ فیصلہ ہوا سمیلانی قبیلے کے جرگے والوں نے جو احسان اللہ تھا وہ بھی سمیلانی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا لیکن انہوں نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا سمیلانی قبیلے والوں نے خود میں جب یہ بات زائی جرگے میں آئی بات اور قبیلے میں آئی تو انہوں نے سوچا کہ اگر ہم سمیلانی قبیلے کے احسان اللہ کو قتل کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے یہ قتل ہمارے سر پہ آ جائے اور خانہ جنگی بھی ہو سکتا ہے ان دونوں قبائلوں کے درمیان تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ان دونوں کو قتل کیا جائے یعنی بانو اور احسان اللہ کو دونوں کو اور یہ ابھی یہ باتیں دونوں ان کو بھی پتا ہے بانو اور احسان اللہ کو بھی پتا ہے وہ مختصر ایک بستی یا قصبہ ہے جہاں پر چالیس سے تیس کے درمیان گھر گھر ہیں جو ایک دوسرے کو یعنی کہ سب جانتے ہیں جو دیہاتوں میں رہتے ہیں وہ یہ باتیں ضرور سمجھ سکتے ہیں اسا مقتصر پھر ان دونوں کو بانو کو بھی بتایا گیا اس دوران بانو کا جو شوہر تھا نور محمد اسے بچوں کے ساتھ اسے کوئٹہ شہر لے گیا وہاں پر رہنے لگے اب جرگے میں یہ فیصلہ ہو چکا تھا اب بانو کو بھی بتا دیا گیا بانو نے بھی اس فیصلے کو تسلیم کیا کہ شاید اگر یہ نہ ہو تو میرا بھائی میری وجہ سے قتل ہو جائے یا قبیلت والوں کے درمیان جنگ چھڑ جائے اور احسان اللہ کو بھی یہ پتا تھا اب احسان اللہ نے یہ شرط رکھا کہ سب سے پہلے بانو کو قتل کیا جائے اس کے بعد مجھے تو سمیلانی قبیلے کے افراد اور سطکزئی قبیلے کے افراد یہ دونوں افراد یعنی کہ مل کر بیس پچیس افراد انہیں ان کو ویرانے میں لے گئے اور بانو جی تھی وہ نہا دھو کے صاف ستھرے کپڑے پہن کر بھی وہاں پہنچ گئی یہ بھی احسان اللہ کو بھی پکڑ کے لایا گیا ثان اللہ کو پکڑ کے لایا گیا جبکہ بانو جو تھی اسے وہ خود بخود وہاں پر آئی اور اس کے سامنے احسان اللہ کے سامنے سب سے پہلے بانو کو قتل کیا گیا پھر اس کو باہر لائے اور لاش دکھائی گئی پھر اسے قتل کر دیا گیا کہانی ختم شد لیکن آپ دو آپ لوگوں سے اب کہانی آپ کو مکمل جان گئے ہیں کہانی کی اصل حقیقت یہ تھی کیونکہ جو کہانی جو ویڈیو وائرل ہوتی ہے وہ ویڈیو میں جو دیکھا جاتا ہے دکھایا جاتا ہے وہ اس کو ہم یعنی کہ کہانی کا ایک پہلو سمجھ کر اسے وائرل کرتے ہیں اور اسے حقیقت سمجھتے ہیں جبکہ ہمیشہ کہانی کے دو پہلو ہوتے ہیں دوسرا پہلو آپ لوگوں کے ذہن میں سمجھ میں آ گیا اب اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ دونوں سچے تھے یہ جرگے والے سچے ہیں یا دونوں جرگے والے اور وہ دونوں غلط ہیں ان کو قتل نہیں کی, آ, کرنا چاہیے تھا قتل کی مضمت ہم بھی کرتے ہیں لیکن ان کو آ, قتل نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن یہ کہانی آپ کے سامنے میں نے پیش کی اگر آپ کو یہ اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں